أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والقرآن فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العلي العظيم. حلول ماہ مبارک رمضان، ماہ صیام و قیام و بندگی، و ماہ سلوک و قرب الہی، تمام اہل ایمان و تمام اہل قبلہ پر تبریک و تہنیت عرض ہے. خداوند تبارک و تعالی اپنے تمام بندگان صالح و مخلص کو اس ماہ مبارک میں توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ کہ اس ماہ مبارک کی برکتوں سے، اس کے فیوضات و معنویت سے، اور یہ فرصت عظیم جو پروردگار نے ہمارے اختیار میں قرار دی ہے، اس سے بخوبی بہرہ مند ہوں اور فیضیاب ہوں انشاءاللہ. ماہ مبارک رمضان، اگر انسان اس کی معرفت حاصل کرنے اور اس کی حقیقت سے آشنا ہو یہ احساس انسان کے اندر پیدا ہوتا ہے کہ ایک ماہ کم ہے، ایک ماہ کی فرصت بہت قلیل ہے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر انسان کو یہ معلوم ہو جائے کہ حقیقت ماہ مبارک رمضان کیا ہے، تو اپنے پروردگار سے اس بات پر حسرت کرے گا بارگاہ خدا میں کہ فقط 30 روزہ فرصت، اور 30 روزہ کیوں ہے یہ مہینہ، بلکہ انسان خداوند تبارک و تعالیٰ سے آرزو کرے گا کہ اے کاش یہ ایام 30 روز بڑھ کر ایک سال ہو جاتے، ایک سال یہ فرصت خدا ہمیں عنایت فرماتا اور عطا فرماتا. یہ حسرت اور یہ آرزو ظاہر ہے ان لوگوں کے اندر پیدا نہیں ہوتی جن کے لیے 30 روز بھی بہت زیادہ ہیں، اور جو ماہ مبارک ہے رمضان کے آنے سے پہلے گھبراہٹ کے عالم میں، پریشانی کے عالم میں مبتلا ہوتے ہیں اور حسرت و آرزو کرتے ہیں کہ یہ 30 روزہ مدت کم ہو کر یا 20 دن ہو جائے یا 10 دن ہو جائے یا اس سے بھی کم تر ہو جائے، یہ بہت زیادہ ہے. فرق کیا ہے ہمارے جیسے
خاکہ کش لوگوں کا اور روزہ داروں کا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس نورانی کلام کی روشنی میں، اس نورانی کلام کی روشنی میں فرق معرفت اور جہالت کا ہے۔ اگر انسان حقیقت ماہ مبارک رمضان سے آشنا ہو، رسول اللہ فرماتے ہیں کہ وہ حسرت کرے گا کہ یہ فرصت کم ہے، ایک کاش زیادہ ہوتی، ایک سال مہلت ہوتی، ایک سال کے مجھے روزے رکھنے ہوتے اور ایک سال یہ ایام پر برکت جاری رہتے میرے لیے۔ لیکن جس انسان کو معرفت نہ ہو، وہ نہ صرف یہ آرزو نہیں کرتا، یہ حسرت نہیں کرتا، بلکہ برعکس جیسے آرزو ہے وہ گھبراہٹ میں مبتلا رہتا ہے اور اس کو افسوس ہوتا ہے کہ یہ 30 روز بھی زیادہ ہیں، اے کاش یہ کم ہو جائیں اور اے کاش یہ 30 روز بھی مجھ سے معاف ہو جائیں۔ بہت لوگ ایسے ہیں جو ان 30 دنوں کے اندر ایک آدھ دن کی معافی کی بھی کوشش کرتے ہیں، کسی نے کسی بہانے سے یہ ایک دن بھی کم ہو جائے میرے لیے غنیمت ہے، یا کوئی ڈاکٹر مدد کرے، کوئی عالم دین مدد کرے میری، یا کوئی بھی ایسا شخص ہو جو تعاون کرے میرے ساتھ اور مجھ سے ایک آدھ دن بھی اگر معاف کروا دے تو اس کا شکر گزار ہوتا ہے۔ معرفت و جہالت کے نتیجے میں اتنا فرق پڑتا ہے انسان کے اوپر۔ جب تک کسی چیز کی معرفت نہ ہو، اس کی حقیقت سے انسان آشنا نہ ہو، اس کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ اگر معرفت نہ ہو، آگاہی نہ ہو حقیقت سے، انسان پیش آئی ہوئی اور فراہم شدہ فرصتوں سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا، جس طرح ان کا حق ادا نہیں کر سکتا، اس طرح ان سے کما حق ہو فائدہ نہیں اٹھا سکتا، محروم رہ جاتا ہے۔ اگر معرفت نہ ہو انسان کو، بہت غنیمت موقع انسان کے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں۔ اس وجہ سے ہر عمل دین نے معرفت سے مشروط قرار دیا ہے، معرفت کے ساتھ۔ ایک روایت ہے اہل سنت کی کتابوں میں موجود ہے، انس بن مالک اس روایت کے راوی ہیں، روایت کرتے ہیں کہ جب ماہ مبارک رمضان نزدیک ہوتا آتا، اس کے ایام قریب ہوتے، تو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بیان فرماتے کہ سبحان اللہ، منزہ ہے پروردگار، تسبیح خداوند تبارک و تعالی انجام دیتے حضرت، اور یہ فرماتے تھے کہ اے لوگو، ماذا تستقبلونہ، تمہیں معلوم ہے کہ کیا چیز تمہاری طرف آ رہی ہے، تمہیں معلوم ہے کہ تمہارے استقبال کے لیے کیا آ رہا ہے، وہ کون آ رہا ہے، اور تم کس کے استقبال کو جا رہے ہو۔ ماذا تستقبلونہ و ماذا یستقبلہم، کون تمہارے استقبال کو آ رہا ہے اور تم کس کے استقبال کو جا رہے ہو، تمہیں معلوم ہے، نہیں ہے معلوم۔ یعنی حضرت یہ بیان فرماتے تھے کہ ہرگز تمہیں آگاہی نہیں ہے، توجہ نہیں ہے تمہاری اس طرف، کون تمہارے استقبال کو آ رہا ہے اور تم کس کے استقبال کو جا رہے ہو۔ خود حضرت کی حالت سے پتہ چلتا تھا کہ ماہ مبارک رمضان کی خصوصیت اور حقیقت سے آشنا ہونے کی بنا پر جو کیفیت پیغمبر اکرم پر طاری ہوتی تھی، وہ قابل دید تھی۔ حضرت امام سید ساجدین علیہ الصلوۃ والسلام خداوند تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک دعا جو ماہ مبارک رمضان کے آنے سے پہلے استقبال ماہ رمضان کے طور پر بارگاہ خداوند تبارک و تعالیٰ میں عرض کرتے ہیں، وہ دعا یہ ہے کہ پروردگارا، ہمیں عظمت و جلالت ماہ مبارک رمضان سے آگاہ فرما، الہام فرما، ہمیں عظمت و جلالت و
فضیلت و حقیقت ماہ رمضان سے ہمیں آشنا فرما، بعد میں ہم اس قابل ہوں گے کہ ماہ مبارک رمضان کا حق ادا کر سکیں۔ جب امام اس علم و معرفت پر فائز ہوتے ہوئے خداوند تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا فرماتے ہیں کہ پروردگارا الہمنی اجلالہ، جلالت ماہ رمضان ہمیں الہام فرما، اس سے ہمیں آشنا فرما۔ یہ اہتمام جو سیرت معصومین علیہ السلام میں ماہ مبارک رمضان کے متعلق ہم دیکھتے ہیں، اور جو تاکید قرآن مجید میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے اس باعظمت مہینے کے متعلق بیان فرمائی ہے، ایام کے متعلق بیان فرمائی ہے، خداوند تبارک و تعالیٰ کے عظیم احسانات، عنایات و الطاف میں سے ایک لطف ہے پروردگار کا ماہ مبارک رمضان۔ قرآن مجید نے ماہ مبارک رمضان کی جو بڑی خصوصیت یا عظمت کی وجہ و جلالت کے لیے جو رکن بیان کیا ہے وہ نزول قرآن ہے۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان، ہم اسے ماہ صیام کہتے ہیں لیکن قرآن اسے ماہ قرآن کہہ رہا ہے۔ اس کے آداب میں ہے روزے رکھنا، صوم ادب ماہ مبارک رمضان ہے، صوم رکن رمضان نہیں ہے، سبب عظمت ماہ رمضان نہیں ہے، بلکہ چونکہ ماہ رمضان بہت عظیم ہے، باعظمت ہے، لہذا اس کے روزے رکھے جائیں۔ تعبیر قرآن مجید یہ ہے من شاہد منکم الشہر فلیصم ہو، یعنی یہ مہینہ، یہ ایام اگر کسی کو میسر آئیں، شہود کرے کوئی انسان اس مہینے کو تو اس کے روزے بھی رکھے۔ لیکن یہ مہینہ جس وجہ سے بہت عظیم قرار پایا ہے، ان وجوہات میں سے ایک نزول ماہ مبارک ہے، نزول قرآن مجید ہے اس ماہ مبارک میں، کہ بعد میں اس کو خصوصیت کے ساتھ بیان کیا گیا کہ وہ لیلہ مبارکہ یا لیلۃ القدر میں جو ماہ رمضان کی ایک رات ہے اس کے اندر قرآن نازل ہوا ہے۔ نزول قرآن جیسا سطحی اور سادہ تصور ہمارا موجود ہے نزول قرآن کے متعلق، یہ نہیں ہے حقیقت نزول قرآن۔ اور جس طرح سطحی اور سادہ سی تصویر ہمارے ذہنوں میں قرآن کی ہے، قرآن اس تصویر سے بھی بہت ہٹ کر باعظمت حقیقت ہے قرآن۔ اور اسی طرح ماہ مبارک رمضان کے متعلق جو تصویر ذہنی ہم نے بنائی ہوئی ہے، ماہ رمضان اس تصویر سے بھی بہت بالا تر و عظیم تر ہے۔ نزول قرآن کے متعلق جو ہمارے ذہنوں میں تصویر بیٹھی ہوئی ہے وہ یہ کہ خداوند تبارک و تعالی عرش پر متمکن ہے ذات الہی، اور عرش آسمانوں میں ہے، ساتویں آسمان پر ہے، ساتواں آسمان زمین سے بہت دور ہے، کئی ملین بلین نوری سال زمین اور آسمان میں اور عرش میں فاصلہ ہے، اور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس زمین پر ہیں، مکہ کے اندر ہیں، اتنے دور سے ملینز نوری سال و بلینز نوری سال، اربوں کھربوں نوری سال دور بیٹھے ہوئے مثلا خدا نے معاذ اللہ وہاں سے پیغام بھیجنا ہے، وحی نازل کرنی ہے، دین اتارنا ہے اپنے نبی کے اوپر، ضرورت ایک واسطے اور ذریعے کی تھی، اور وہ فرشتہ ہے بنام جبریل، جبریل کو یہ وحی عطا کی، یہ پیغام دیا کہ میرے نبی کو جا کر دے آئیں۔ جبریل بھی فرشتہ ہے، پرندے کی طرح پر ہیں ان کے، اور وہ اڑان شروع کرتے ہیں ساتویں آسمان سے، عرش سے، اور نیچے آتے ہیں زمین کی طرف۔ کتنا وقت لگ جاتا ہے، وہ طولانی فاصلہ طے کر کے آتے ہیں، اور پھر آ کر زمین پہ ڈھونڈتے ہیں، تلاش کرتے ہیں رسول اللہ کو کہاں ہیں، رسول اللہ ملتے ہیں جب انہیں، تو پھر جا کر انہیں وہ پیغام تسلیم کر کے واپس لوٹ کر چلے جاتے ہیں اپنے پروردگار کی جانب۔ یہ بہت بچگانہ طفلانہ تصویر ہے، غلط تصویر ہے، وحی کی بھی، خدا کی بھی،
پیغمبر کی بھی، قرآن کی بھی، فرشتے کی بھی، جبریل کی بھی، ہر چیز کی الٹی تصویر ہے یہ، وہ غلط تصویر ہے یہ، جہالت و نادانی کی تصویر ہے یہ. نہ خدا ایسے ہے، نہ فرشتہ ایسے ہے، نہ رسول ایسے ہے، نہ قرآن ایسے ہے، نہ وحی ایسے ہے. یہی آیات جو چند آپ کی خدمت میں تلاوت کی ہیں، ان میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، اذا سألك عبادی انی فانی قریب، اے نبی اگر میرا بندہ آپ کے پاس آئے اور میرے بارے میں سوال کرے، تو پھر یہ نہیں کہا پیغمبر اکرم کو کہ آپ کہیں، یا مفسرین کہتے ہیں کہ قل تقدیر میں موجود ہے، قل فانی قریب، نہ قل نہیں ہے تقدیر کے اندر، اسی طرح سے ہے. یعنی پہلے پیغمبر اکرم کو خطاب ہے کہ اے نبی جب میرا بندہ میرے بارے میں آپ سے آ کر سوال کرے، تو پھر خدا نے نبی کو بھی ہٹا کے خود فرما دیا انی قریب، میں قریب ہوں، میں بہت قریب ہوں، فانی قریب، اور میرے قریب ہونے کو آزمایا جا سکتا ہے، یہ صرف دعویٰ نہیں ہے، میرے قریب ہونے کو آزماؤ، ٹیسٹ کرو. آزماؤ کس طرح سے؟ اجیب دعوت الدعاء اذا دعانی، میں قریب ہونے کی دلیل یہ ہے کہ میں تمہاری دعوت و دعا و پکار کو سنتا ہوں، تم مجھے پکار کے دیکھو، ٹیسٹ کرو، مجھے آزماؤ، میری قربت کو آزماؤ، دیکھو میں قریب ہوں تمہارے یا نہیں ہوں. اجیب دعوت الدعاء اذا دعانی، جب پکارنے والا مجھے پکارتا ہے میں فوراً اس کی پکار کا جواب دیتا ہوں. یہ پکار لاؤڈ اسپیکر پہ نہ، بلند آواز سے نہ، دل میں پکارو مجھے، تصور میں پکارو مجھے، ذہن میں اپنے مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کا جواب دیتا ہوں. ظاہر ہے جو اتنا قریب ہو وہی دل کے اندر کی بات سن سکتا ہے جو دل میں ہو. اور دوسری آیت میں پروردگار نے بیان فرمایا کہ میں بہت قریب ہوں، یتا تمہارے تصور سے بھی زیادہ تمہارے قریب ہوں، تم سے زیادہ تمہارے قریب ہوں. اقرب الیہ من حبل الورید، تمہاری رگ حیات سے زیادہ تمہارے قریب ہوں. ان اللہ یحول بین المرء وقلبہ، خدا انسان اور انسان کے دل کے درمیان حائل ہے، یعنی انسان اور ذات انسان کے درمیان خدا حائل ہے، بیچ میں خدا ہے، اتنا قریب ہوں میں تمہارے، مجھے پکار کے دیکھ. خوب، اتنی قریب ذات اپنا پیغام دے رہی ہے اپنے رسول کو. خدا عرشوں پہ، عرش آسمانوں پہ نہیں ہے، خدا عرش پہ ہے، اس سارا عالم ہستی عرش خدا ہے. عرش خدا یعنی قدرت خدا، فرمان روائی خدا، حکمرانی خدا. عرش خدا لکڑی کا نہیں ہے، میٹل کا نہیں ہے، میٹیریل کا نہیں ہے. خدا محدود نہیں ہے، جسم نہیں ہے. خدا میں قیام و قعود نہیں ہے، کسی جگہ بیٹھنا کھڑا ہونا نہیں ہے. خدا محیط ہے تمام عالم ہستی کے اوپر، تمام کائنات عرش خدا ہے. خدا عرش پر ہے، لیکن عرش آسمانوں میں نہیں ہے، ساتویں آسمان پہ نہیں ہے، سارا نظام ہستی عرش خدا ہے. بلکہ روایت میں ہے کہ قلب المومن عرش الرحمن، مومن کا دل عرش خدا ہے. اتنا قریب خدا اپنا پیغام رسول اللہ کو دینا چاہتا ہے، اپنے رسول کو. ڈاک نہیں ہے وحی، ڈاک نہیں ہے، بلکہ حقیقت قرآن، نزول قرآن سے مراد یہ ہے، یعنی قرآن سادہ لفظوں میں عرض کروں، چونکہ یہ گفتگو کئی دفعہ ہو چکی ہے اور اس کو دہرانا ضروری ہے تاکہ غلط تصویر نکلے، مٹے، اور صحیح تصویر ہمارے ذہنوں میں قرآن کے متعلق، خداوند تبارک و تعالیٰ کے متعلق، وحی کے متعلق، فرشتے کے متعلق، اور خود اپنے متعلق پیدا ہو، صحیح تصویر بنے. اس لیے ان باتوں کا تکرار، دہرانا، بار بار تذکر ان کا ضروری ہے. ایک دو دفعہ سے انسان کے اندر بنی ہوئی تصویر بدلتی نہیں ہے، پھر بھی وہ جو بچپن سے سنا ہوا ہے نانی دادی سے، وحی کی حقیقت کہ فرشتہ آتا ہے، ڈاک آتی ہے، اور فرشتہ جو ہم نے دیکھا ہوا ہے پوسٹر پہ بنا ہوا گھوڑے کی شکل والا، وہ تصویر نکلتی نہیں ہے ذہن سے ہمارے، قرآنی تصویر نہیں آتی ہمارے اندر، وہ غلط تصویر جو بنائی ہوئی ہے وہ نہیں نکل رہی. اس کو تکرار کرنے کی ضرورت ہے، دہرانے کی ضرورت ہے، بار بار اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. نزول فہم ہے، فہم، سہولت فہم، فہم کی آسانی ہے. قرآن نازل ہوا
یعنی قابل فہم بنا دیا گیا. سادہ لفظوں میں میں اگر نزول کا معنی کروں, خداوند نے فرمایا کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا ہے. یعنی قرآن کو لیلۃ القدر میں ہم نے آپ کے لیے قابل فہم بنا دیا ہے, پہلے قابل فہم نہیں تھا تمہارے لیے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, ماہ مبارک رمضان کیا ماہ ہے؟ جس میں قرآن نازل ہوا ہے. یہ قرآن قابل فہم ہوا ہے بشر کے لیے. حقیقت قرآن بہت عظیم و با عظمت و ماورا تھی. انہ لقرآن فی کتاب مکنون, فی کس طرح سے, فی کتاب مکنون, انہ لقرآن کریم, یہ قرآن کریم تھا. فی کتاب مکنون, ایک پنہان پوشیدہ کتاب کی صورت میں تھا. یہ لا یمسہ الا المطہرون, مطہرون کے علاوہ کسی کی دسترسی نہیں تھی اس کے اس تک, کسی کی رسائی نہیں تھی اس تک. جبکہ یہ نازل عام لوگوں کی ہدایت کے لیے ہوا ہے, مقرر عام لوگوں کی ہدایت کے لیے ہے. عام لوگوں کا تو وہاں تک کتاب مکنون تک پہنچنا ممکن نہیں ہے, بس ہم نے اس کتاب کو لوگوں کی سطح پہ لا کے ان کے لیے قابل فہم بنا دیا. اگر بہت مشکل مطلب ہو, اس کے دو طریقے ہیں سمجھنے کے. ایک یہ کہ سننے والا اتنا اپنے آپ کو قابل بنا لے, اتنا اوپر آئے فہم کے لحاظ سے, فراست کے لحاظ سے, کہ اس مشکل بات کو جس سطح کی ہے وہیں پہ آ کر سمجھ جائے. دوسرا طریقہ یہ کہ اس مشکل بات کو آسان بنایا جائے, ناقابل فہم کو قابل فہم بنایا جائے, انسان یہیں رہے, بات اس کی سطح تک ہو جائے, نیچے آ جائے. اس کو نزول کہتے ہیں. اس نزول کے لیے, یعنی معمولی انسان, میرے اور آپ جیسے لوگوں کے لیے قرآن قابل فہم ہونا, یہ نزول وحی ہے, یہ نزول قرآن ہے. فرشتہ و رسول اس امر میں ضروری ہیں, اگر وہ نہ ہوں میں اور آپ قرآن سمجھ نہیں سکتے. لہذا حقیقت قرآن, حقیقت ماہ رمضان یہ ہے کہ قرآن کے نزول و فہم کا مہینہ ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, اس مہینے میں دل آمادہ ہو جاتے ہیں فہم قرآن کے لیے. ماہ فہم قرآن ہے. اس مہینے میں قرآن دلوں میں اتریں و نازل ہوں, اس کو ربیع القلوب بھی کہا گیا ہے. یعنی رمضان بہار کی طرح ہے, جس طرح بہار میں زمین خود تیار ہو جاتی ہے بیج اگانے کے لیے, اسی طرح دل آمادہ ہیں ہدایت کے بیج اگانے کے لیے. قرآن ہدایت کا بیج ہے, دل آمادہ ہیں, نفوس تیار ہیں, یہ بیج اس نفوس کے اندر پڑھیں تاکہ دل ان کو پروان چڑھائے, پرورش دے. ماہ مبارک رمضان اتنی عظیم فرصت ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اس ماہ میں میں نے تمام رکاوٹیں انسان کی راہ سے ہٹا دی ہیں. اس کی ایک رات خیر من الف شہر, ایک رات, ایک شب ماہ مبارک رمضان کی, لیلۃ القدر, ہزار مہینوں پر بھاری ہے. وہ ہزار مہینوں سے بڑھ کر وہ بہتر ہے, اور اس کی خیر ہزار ماہ سے زیادہ ہے. انسان سالک اللہ ہے, مسافر اللہ ہے, مہاجر اللہ ہے. انسان سفر میں ہے, سلوک کی حالت میں ہے, کہیں جانے والا ہے, مقیم مخلوق نہیں ہے. جیسا اسے پڑاؤ ڈال لیا یہاں پر دنیا میں, اس عالم کے لیے نہیں پیدا ہوا تھا, کسی اور عالم سے آیا ہے کہیں اور جانے کے لیے. آیا بھی کہیں اور سے ہے, جانا بھی اس کو کہیں اور ہے, یہ گزرگاہ ہے, بیچ میں راستہ ہے جہاں ابھی ہمارا قیام ہو گیا ہے. یہ جا ٹھہرنے کی اور قیام کی نہیں تھی, گزرنے کی جگہ تھی. جہاں رک گئے ہیں ہم, اسے پلوں پہ گزرا جاتا ہے, پلوں پہ رکا نہیں جاتا, سڑکوں سے گزرا جاتا ہے, گزرنے کے لیے راستے, گزرنے کے لیے. دنیا معبر ہے, چائے عبور و محل عبور ہے, ٹھہرنے کی جگہ نہیں. اس سلوک و سفر میں راستہ طولانی ہے, مقصد بہت دور ہے,
فرصت کم ہے اور انسان کی توانائی تھوڑی. امام سلوک امیر المومنین علیہ السلام خداوند تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حسرت سے یہ فرماتے ہیں, حسرت سے یہ عرض کرتے ہیں کہ آہ لقلت الزاد وطول المسافت وطول السفر وبعد المسافہ, اے افسوس, کاش, حسرت کہ زاد و راحلہ بہت کم ہے, مقصد بہت بعید و سفر بہت طولانی درپیش ہے, لیکن اس کے لیے فرصت بہت کم ہے. یہ افسوس وہی کر سکتا ہے جو بیدار ہو, آگاہ ہو. جس کو بہت لمبا سفر کرنا ہو اور اس کے پاس فرصت بہت کم اور سویا ہوا ہو, وہ ہرگز افسوس نہیں کرتا. علامہ اقبال جو اپنے کلام میں افسوس کرتے ہیں, وائے ناکامی متا یہ کارواں جاتا رہا, کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. وائے ناکامی, افسوس, وا حسرتا, ناکامی. اور سب سے بڑی ناکامی, ایک افسوس و ناکامی یہ کہ متا یہ کارواں لٹ گیا, اور اس سے بڑھ کر افسوس یہ کہ کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. ان اس کو یہ احساس نہیں ہے کہ میری فرصت ضائع ہو رہی ہے, میرا ٹائم نکل رہا ہے, جو مہلت مجھے دی جا رہی تھی وہ مہلت ختم ہوتی جا رہی ہے, میرے اختیار سے نکلتی جا رہی ہے, عظیم مقصد میرے سامنے درپیش ہے, راستہ بہت طولانی ہے اور زاد و راحلہ بہت کم. مست لوگ, نشے میں لوگ, سوئے ہوئے لوگ, غافل لوگ, نہ انہیں لوٹ کا اندازہ ہوتا ہے, نہ لوٹے ہوئے متاع کا اندازہ ہوتا ہے, نہ تاخیر کا اندازہ ہوتا ہے, نہ لمبے سفر کا افسوس ہوتا ہے. جو غرق ہو جائیں, لب و لہ میں پڑ جائیں, انہیں نہیں اندازہ ہوتا. یہ جن کاموں میں ہم مشغول ہیں, بہت ضروری کام, جنہیں ہم سمجھتے ہیں بہت ضروری کام ہیں, اور ان کاموں میں ہم مشغول ہیں, یہی ضروری کام ایک ایک لہجے کے ہمیں اپنے سفر سے روک کے ہمیں کہیں سے کہیں پہنچا دیا. بقول نظیری نیشاپوری کے علامہ اقبال نے ایک شعر اپنے دیوان میں, اپنے کلام میں ذکر کیا ہے, ایک شاعر ایرانی, فارسی گو شاعر, البتہ ہندوستان آ گئے تھے وہ, نظیری نیشاپوری, بہت عمیق کلام علامہ اقبال نے ان کا نقل کیا ہے کہ رفتم خارز پاکشم محمل نہان شد از نظر, رفتم کے خارز پاکشم محمل نہان شد از نظر, یک لحظ غافل گشتم و صد سال راہم دور شد. یعنی میرے پاؤں میں چل رہا تھا, جا رہا تھا, کاروان کے ہمراہ, محمل کے ہمراہ میں بھی جا رہا تھا, میرے پاؤں میں کانٹا چبھ گیا, میں ایک لہجے کے لیے, ایک سیکنڈ کے لیے رکا پاؤں سے کانٹا نکالنے کے لیے, ایک لہجے میں نے توقف کیا کہ پاؤں سے کانٹا نکالوں. اتنی سی تاخیر میں, اتنی سی دیر میں کاروان نظروں سے اوجھل ہو گیا, اور پھر میں کانٹا نکال کے جب کاروان کے پیچھے چل نکلا تو دیکھا کہ کاروان 100 سال مجھ سے دور جا چکا تھا, 100 سال میری منزل دور ہو چکی تھی. ایک لہجے کی مصروفیت نے, ایک لہجے, کیا مصروفیت تھی کہ پاؤں میں تکلیف ہوئی, کانٹا چبھا, کانٹا نکال رہا تھا, رفتم کے خارز پاکشم محمل نہان شد از نظر, یک لحظ غافل گشتم و صد سال راہم دور شد. اب ہم تو ایک لحظے کے لیے کانٹا نکالنے نہیں بیٹھے ہوئے, ہم تو مکمل طور پر تہیا کر کے بیٹھے ہوئے کہ ہمیں کہیں جانا ہی نہیں, ہم یہیں کے لیے آئے ہیں, جس طرح حیوانات یہیں کے لیے ہیں, درخت و شجر و مدر یہیں کے لیے ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں ہم بھی یہیں کے لیے ہیں, ہم خاک کے ہیں اور خاک میں ہی جا کر ملیں گے اور یہیں کے لیے ہیں ہمیشہ, نہ ہم کسی اور عالم کے ہیں, کسی اور عالم کو جا رہے ہیں. اور جس کے اندر یہ احساس بیدار نہ ہو, جس کو حسرت نہ ہو, افسوس نہ ہو, یعنی غافل ہے, نشے میں ہے, مست ہے,
نشوں میں ہے. مولانا روم کے بقول کے بشنو ز نئے چن حکایت می کنت ز جدائی ہاں شکایت می کنت. یہ نئے یہ بانسری جو بہت غمگین آواز میں روتی ہے, کبھی اس بانسری سے پوچھو کہ تمہیں کیا ہوا ہے, کیوں روتی ہو؟ جتنے ساز ہیں ان سب سازوں میں بانسری کی آواز زیادہ غمناک و غمگین ہوتی ہے. افسردہ ساز جتنے بھی ہوتے ہیں وہ سارے بانسری کے ذریعے سے بجائے جاتے ہیں. افسردہ نغمے بانسری کی زبان میں ہوتے ہیں. کچھ نغمے کچھ ساز ایسے ہوتے ہیں جن سے ہمیشہ شاد و شاداب موسیقی بجائی جاتی ہے, لیکن بانسری سے شاداب موسیقی نہیں ہوتی, ہمیشہ غمگین موسیقی بجائی جاتی ہے. کیوں؟ اس کی ساخت ایسی ہے, بناوٹ ایسی ہے اس کی. اور شاعر سے پوچھیں کہ کیوں ایسے ہے, کیوں یہ بانسری غمگین ہے, کیوں رو رہی ہے, ہماری نگاہوں میں بانسری سے ساز بج رہا ہے, لیکن مولانا روم کہہ رہے ہیں کہ نہ, یہ رو رہی ہے, یہ اس کا نوحہ ہے, یہ غم کا اس کا اظہار ہے. کیوں؟ اس سے پوچھیں تو وہ اس لیے رو رہی ہے کہ تا زنیستان مرب برویدان از نفیرم مرد زن نالیدان. ہوا یہ ہے, بانسری کو پوچھیں کیا ہوا, وہ کہتی ہے المیہ یہ ہوا ہے کہ یہ میرا وطن نہیں ہے, میں یہاں کے لیے نہیں ہوں, یہ جس کے ہاتھ میں ہوں میں یہاں کے لیے نہیں تھی, جس منہ میں ہوں میں اس منہ کے لیے نہیں تھی, میرا وطن ہے نیستان. نیستان یعنی نئے, جہاں پر سرکنڈے ہوتے ہیں, جہاں سے کاٹ کے لاتے ہیں, بانسری بجاتے ہیں, بناتے ہیں, جہاں بانس اگتے ہیں, میرا وہ وطن ہے, مجھے وہاں سے کاٹ کے لے آئے, یہاں دکان پہ آ کے رکھ دیا, مجھے کسی گھر میں آ کے زینت بنا لیا, میں تو اس عالم کے لیے نہیں ہوں. یہ بانسری کیا ہے؟ یہ بانسری انسان ہے, تشبیہ دی ہے انہوں نے, بانسری یعنی انسان, یعنی نفس انسان, روح انسان. یہ روح انسان ماتم میں مبتلا ہے, صبح و شام ماتم و گریہ و زاری و نالا و فریاد کر رہی ہے, روح انسان رو رہی ہے, نوحہ کنا ہے. کیوں رو رہی ہے؟ اس لیے روح انسان رو رہی ہے کہ میں تو یہاں کی نہیں ہوں, یہ دیار غربت ہے میرے لیے, یہ دیار اجنبیت ہے میرے لیے, میں یہاں کی نہیں ہوں, میں ہوں کسی اور عالم سے, مجھے جانا کہیں اور ہے, جبکہ مجھے یہاں قید کر دیا گیا, اس قید خانے میں ہوں میں یہاں. یہ فریاد و یہ نالے جس انسان کے نہ ہوں, یعنی اس کو یہ نہیں معلوم میں کہاں سے ہوں, مجھے کہاں جانا ہے. یہ سلوک آپ قرآن مجید کی اگر اصطلاحات پہ غور کریں, چونکہ قرآن تدبر سے پڑھنا ہے, ماہ مبارک رمضان ماہ نزول قرآن ہے, اور قرآن کے متعلق رسول اللہ نے فرمایا ہے کہ لا خیر فی قراۃ لا تدبر فیہا, اس قرآن خوانی اور پڑھنے میں کوئی فائدہ نہیں ہے جس کے اندر غور و فکر اور تدبر نہ ہو. طوطے کی طرح قرآن پڑھنا, سات منٹ میں سپارہ پڑھنا, ڈھائی منٹ میں رکوع پڑھنا, یہ لا خیر فیہا, اس قراۃ کے اندر کوئی فائدہ نہیں ہے کہ ہم پڑھتے جائیں پڑھتے جائیں, بس یہ سمجھیں کہ یہی ہمیں کہا گیا تھا. قرآن جتنا سپیڈ سے پڑھو اتنا زیادہ ثواب ہوتا ہے, اتنا بہتر ہے. آپ بے شک ماہ مبارک رمضان میں ایک آیت پڑھیں, یعنی پورا ماہ مبارک رمضان ایک آیت میں غور کرتے رہیں, ایسے علماء گزرے ہیں جو چھ دن لگتے تھے ان کو ایک آیت پڑھنے میں, یعنی چھ چھ دن ایک آیت میں غور کرتے رہتے تھے, تدبر کریں قرآن کے اندر, قرآن کی اصطلاحات میں غور کریں. قرآن کی اصطلاحات ہیں, بس میں بھی چاند اصطلاحات قرآن کی آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. ان اصطلاحات میں غور فرمائیے, یہ کس طرف نشاندہی کر رہی ہیں کہ قرآن کدھر انسان کو مائل کر رہا ہے, کدھر ڈال رہا ہے قرآن انسان کو. قرآن میں جو مختلف موقعوں پر جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں وہ یہ ہیں, ایک ایک قیام, لفظ قیام قرآن میں کئی جگہ استعمال ہوا, ان تقوموا للہ مثنا و فرادا, مختلف شکلوں میں قرآن نے لفظ قیام استعمال کیا. صراط, اہدنا الصراط المستقیم, آپ پڑھتے ہیں روزانہ نماز کے اندر صراط کا لفظ تکرار کرتے ہیں. سبقت, سبقت و سابقون, دونوں طرح کی تعبیریں. فاستبقوا,
سبقت کہتے ہیں کسی کو پیچھے چھوڑنا، اس سے دوسروں سے آگے نکلنے کو کہتے ہیں سبقت لینا. سابقون وہ لوگ ہیں جو دوسروں کو پیچھے چھوڑ گئے ہیں اور آگے نکل گئے ہیں. السابقون السابقون سرعت سارعوا الی مغفرۃ من ربکم. سرعت سبیل، بہت زیادہ قرآن میں سبیل سبیل اللہ استعمال کیا. نفر فلولا نفرا، نکلنا. لقاء اللہ ملاقات خدا. سعی دوڑنا کوشش کرنا. سیر سیرو فی الارض، سیرورت الی اللہ المصیر سواد کے ساتھ. قدح یا ایوہ الانسان انک قادح الی ربک قدحا فملاقیہ، قاف دال ہے. صبر، صبر یعنی پائیداری، استقامت. فاستقم کما امرت، و بعثت هو الذی بعث فی الامین رسولا. اور اس مضمون کے انہی الفاظ سے ملتے جلتے اور بھی بہت سارے الفاظ ہیں، یہ بہت محدود ہیں. مثلا آپ کہیں کہ کتنے، 13-14 لفظ میں نے آپ کی خدمت میں قرآن کے نقل کیے ہیں، اتنے ہی اور بھی ہیں. ان سب الفاظ، یہ جتنی ٹرمز ہیں قرآن کی، اصطلاحات ہیں قرآن کے خاص، جن کو ہم ترجموں میں پڑھیں تو سب کا تقریباً ایک جیسا ہی ترجمہ کیا گیا ہے. ہم کہتے ہیں ترجموں میں پڑھتے ہیں صالح، عمل صالح نیک کام، عمل حسنہ نیک کام، عمل بیر نیک کام، ہر چیز کا نیک کام ترجمہ کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ کہ اردو میں اتنی گنجائش نہیں ہے کہ ہر اصطلاح کا اپنا خاص، اس خصوصیت کے مطابق اس کا ترجمہ کیا جائے. سب کو کہتے ہیں نیک ہے، بڑا صالح آدمی ہے کہتے ہیں یعنی نیک آدمی، ابرار یعنی نیک آدمی، محسن یعنی نیک آدمی. ان الفاظ میں اپنے اپنے ان کے معنی، قیام کھڑے ہونے کو کہتے ہیں، صراط راستے کو کہتے ہیں، سبقت پیچھے چھوڑنے کو کہتے ہیں، سرعت سپیڈ کو کہتے ہیں، تیزی کو کہتے ہیں، سبیل راستہ، صراط سے جو جا راستہ جا کے ملتا ہو اس کو سبیل کہیں. نفر کوچ کرنے کو کہتے ہیں، لقاء اللہ ملاقات، سائی کوشش کرنے کو کہتے ہیں. یہ جتنے الفاظ ہیں ان سب کے اندر ایک خصوصیت ہے مشترک تمام ان الفاظ کے اندر، اور وہ یہ کہ سب انسان کو متوجہ کر رہے ہیں کہ تو ساکن و جامد مخلوق نہیں ہے. یہ سب انسان کے لیے، یعنی تجھے قیام کرنا ہے، تیرے سامنے راستہ ہے، تیرے سامنے سیر ہے، تیرے سامنے سفر ہے، تیرے سامنے ہجرت ہے. لفظ مہاجر بھی قرآن نے استعمال کیا، یہ سب استعمال ہوئے ہیں. یعنی تجھے ایک سفر درپیش ہے، تو حرکت میں رہے تو اپنے مقصد تک پہنچے گا، اگر حرکت روک دی چھوڑ دی موت واقع ہو جائے گی تیری، ہلاک ہو جائے گا تو. انسان کو یہ سفر و سلوک درپیش ہے، یعنی راستہ ہے اس کے سامنے، صراط ہے، صراط پر انسان کو سفر کرنا ہے. اس سیر و سلوک میں بہت لمبا طولانی راستہ جو لقاء اللہ تک انسان نے جانا ہے، اسفل سافلین سے لقاء اللہ تک پہنچنا، یہ سفر درپیش ہے ہمیں. بیچ میں رکاوٹیں بھی ہیں. ایک اور اتنی اصطلاحیں قرآن نے استعمال کی ہیں رکاوٹوں کے بارے میں کہ یہ رکاوٹیں بھی تیرے سامنے موجود ہیں، اندرونی اور بیرونی. کچھ رکاوٹیں تیرے اندر ہیں، کچھ رکاوٹیں باہر سے ہیں. ان رکاوٹوں کے اندر تجھے یہ طولانی اور لمبا اور ضروری سفر کرنا ہے تجھے یہ. اب توجہ فرمائیں کہ سب سے بڑی نعمت اللہ تعالیٰ کی کیا ہو سکتی ہے. یہ سفر جو کوسوں میل دور ہے و طولانی و رکاوٹیں بھی اس کے اندر ہیں، اسی کے لیے خداوند تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسا ٹائم، ایک ایسا زمانہ بھی ہمیں عطا کیا ہے جس میں یہ سفر آسان ہو جاتا ہے. یعنی خدا رکاوٹیں ہٹا دیتا ہے اور یہ سفر آسانی سے ہمارا انجام پاتا ہے. عام دنوں میں وہ رکاوٹیں
اپنی روٹین کے مطابق رہتی ہیں. عام دنوں میں، معمولی دنوں میں ہر چیز اپنی اپنی جگہ پر ہے، لیکن ماہ مبارک رمضان میں خدا سالکین کے لیے اس سفر کا جادہ صاف کرا دیتا ہے. فرشتوں کو حکم دیتا ہے صفائی کرو، میرے بندگان خاص خدا اس راہ پر آ رہے ہیں، ساری رکاوٹیں ہٹا دیتا ہے. آپ بڑے شہروں میں دیکھتے ہیں کہ ایک بہت بڑی مشکل ٹریفک میں رش ہوتا ہے، سگنل پہ ٹریفک رکی ہوتی ہے، چوراہوں پہ جہاں کراسنگ ہو وہاں بھیڑ رہتی ہے صبح و شام. بڑے شہروں میں رات دن ایک جیسا رش لگا رہتا ہے وہاں پر. آج کل ایک طریقہ کار لوگوں نے ڈھونڈ لیا ہے حکومتوں نے ٹریفک کی مشکل حل کرنے کے لیے، یہ ہے کہ یا انڈر پاس بناتے ہیں یا فلائی اوور بناتے ہیں، پل بنا دیتے ہیں یا نیچے سے ٹنل بنا دیتے ہیں ٹریفک کو روان کرنے کے لیے. بڑی مشکل حل ہو جاتی ہے، لیکن جن سڑکوں پر ابھی تک سگنل موجود ہیں وہ سگنل دیر تک بند رہتے ہیں، یا جہاں پر ایکسیڈنٹ زیادہ ہوتے ہیں، یا جہاں پر موڑ زیادہ ہیں، جہاں پر چوراہے زیادہ ہیں، چرنگیاں زیادہ ہیں، کراسنگ زیادہ ہے، پانچ منٹ کا راستہ دو دو گھنٹے میں طے ہوتا ہے. یعنی ہم جس شہر میں، کسی شہر میں رہ رہے ہیں تو بخوبی اندازہ ہے کہ بعض اوقات چھوٹا سا راستہ ہوتا ہے لیکن رکاوٹوں کی وجہ سے وہی سفر لمبا ہو جاتا ہے، طولانی ہو جاتا ہے، پھنس جاتا ہے انسان رش میں. صراط خدا پر بھی خدا نے فرمایا کہ جتنے دشمن ہیں وہ سارے صراط خدا پر آ کر بیٹھ گئے ہیں، وہاں انہوں نے پلاٹ لے لیے، دکانیں لے لی ہیں، پلازے بنا لیے ہیں، کھوکھے بنا لیے ہیں، ہر ایک نے اپنا سامان لا کر اس شاہراہ پر رکھ لیا، سب نے. ظاہر ہے دوسری جگہ بکتا نہیں ہے ان کا سامان، یہ سب کچھ اسی شاہراہ خدا پر لا کر انہوں نے رکھا ہوا ہے بیچنے کے لیے، مشغول رکھنے کے لیے. اور سب سے بڑھ کر شیطان ہر چیز اپنی صراط خدا پر لے کر آ کے بیٹھ گیا ہے، اور ڈیلے ایمان والوں کو فوراً اپنی طرف کھینچ لیتا ہے. وہ دو قدم اللہ کی طرف جاتے ہیں، دس قدم شیطان کی طرف نکل جاتے ہیں. رکاوٹوں سے بھرا ہوا راستہ. ماہ مبارک رمضان میں خصوصیت ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے تمام رکاوٹیں جو اس راہ میں عام دنوں میں 11 مہینے رہتی ہیں، اس مہینے سب اٹھوا دی ہیں. جمع کرو سب، سب پلازے بند کرو، سب دکانیں بند کرو، سب کھوکھے بند کرو، سب رکاوٹیں تجاوزات ہٹا دو، میرے بندوں کے راستے سے سب کچھ ہٹا دو. لہذا اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اس مہینے میں میں نے شیطان کو زنجیروں میں جکڑ دیا. عام دنوں میں خداوند نے اپنی رحمت کو خاص جگہوں پہ رکھا ہوا ہے، خاص خاص مقامات پر رحمتیں اپنی بند کی ہوئی ہیں اللہ نے، اور ہمیں کہا ہے کہ تم چابیاں ڈھونڈو، میں نے ان خزانوں کی چابیاں رکھی ہوئی ہیں، یہ چابیاں تلاش کرو، جہاں سے یہ چابی ملے لا کر رحمت کا دروازہ کھولو تمہیں مل جائے گی. یعنی میں نے اپنی رحمت زمین کے اندر رکھی ہوئی ہے، تم کوشش کرو، محنت کرو، کھیتی باڑی کرو، بیج بو، ہل چلاؤ، تاکہ یہاں سے رحمت میری پھوٹے تمہیں میسر ہو. میں نے اپنی رحمت اور برکت ان خزانوں کے اندر رکھی ہوئی ہے، تم کوشش کرو، محنت کرو، اور محنت و کوشش سے میری برکت اور رحمت ان خزانوں سے نکال کر، چابیاں استعمال کر کے نکال کے لے آؤ ان خزانوں سے. ان من شیئن الا عندنا خزائنہ، ہر چیز کا خزانہ ہے ہمارے پاس، اور وہ خزانے ان کے تالے ہیں، ان تالوں کی چابیاں اللہ نے رکھی ہوئی ہیں. کہیں کوشش ہے، کہیں توکل ہے، کہیں دعا ہے، یہ چابیاں ہیں خدا کے خزانوں کی، ان کو استعمال کرو اور برکتیں حاصل کرو اللہ کی. ماہ مبارک رمضان میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے یہ سہولت بھی اپنے بندوں کو فراہم کر دیے کہ خزانوں کے در کھول دیے ہیں، خود ہی چابیاں لگا کے دروازے کھول دیے. جتنے خزانے و برکتیں اللہ کی رحمتیں جہاں جہاں ہیں سب کے در کھول دیے. اور روایت میں ہے کہ ماہ مبارک رمضان میں فرشتہ ہر روز ندا دیتا ہے عرش خدا سے کہ ہے کوئی برکت خدا لینے والا، ہے کوئی رحمت خدا لینے والا، ہے کوئی قرب خدا لینے والا، ہے کوئی اس وقت. لہذا جو جاگ رہے ہوتے ہیں، راتوں کو بیدار ہوتے ہیں، عبادت میں مشغول ہوتے ہیں، اور جو راہ خدا پہ جا رہے ہوتے ہیں، وہ فرشتہ ان کو بشارت و خوشخبری دیتا ہے کہ دوڑ کر آؤ، جلدی آؤ، اس سے پہلے کہ یہ فرصت ختم ہو جائے، ماہ رمضان ختم ہو جائے اور دوبارہ روٹین پہ آ جائیں، پھر دروازے بند ہو جائیں اور پھر تمہیں بڑی مشکلوں سے کھولنا پڑے. کھلے ہوئے دروازوں میں برکتیں جتنی منظر مرضی ہے آ کر لے لو، تم وصول کر لو.
پاکستان میں لوڈ شیڈنگ کی ایک مشکل حل کرنے کے لیے کیا کہا گیا ہے کہ دو دن چھٹی ہوگی ہفتے میں، چونکہ عام دنوں میں بجلی زیادہ استعمال ہوتی ہے، جب آفیسز کھلے ہوتے ہیں، مارکیٹیں کھلی ہوتی ہیں، فیکٹریاں چل رہی ہوتی ہیں، بجلی زیادہ استعمال ہوتی ہے. دو دن چھٹی کیوں؟ کہ بجلی کم استعمال ہو. اسی طرح خداوند تبارک و تعالیٰ نے بندگان کو روکنے کے لیے جو سلوک اور راہ خدا میں حائل لوگوں کو بند کر دیا ہے کہ تم اس مہینے میں تم باہر نہیں آ سکتے، پابندی لگا دی، اور بندوں کے لیے اپنا راستہ صاف کھلا چھوڑ دیا. کس طرح سے جائیں ہم؟ یوں نہیں کہ جو ہی ماہ مبارک رمضان شروع ہوتا ہے تو آٹومیٹک طور پر سب کو جو چاہے نہ چاہے اس کو لے کر مقصد تک پہنچا دیتا ہے. نہ، ماہ رمضان آندھی کی طرح نہیں ہے کہ ہر ایک کو اڑا کے لے جاتا ہے. ماہ رمضان فرصت ہے خدا کی جانب سے تاکہ بندے اس کے اندر کوشش کریں، سعی کریں، اور ہر عمل کا اجر اور ہر عمل کا نتیجہ کئی گنا زیادہ ہو جاتا ہے. یعنی یوں سمجھے آپ کہ ہزار گنا، ہر عمل کی پاور ہزار گنا زیادہ ہو جاتی ہے. وہ رکعات جو آپ معمولی دنوں میں پڑھتے ہیں ماہ رمضان میں، ہزار گنا اس کی طاقت زیادہ ہو گئی ہے. ہر عمل، صدقہ جو معمولی دنوں میں دیتے ہیں، رمضان میں ہزار گنا پاور صدقے کی زیادہ ہو گئی ہے. کار خیر جو معمولی دنوں میں انجام دیتے تھے، ماہ رمضان میں ہزار گنا اس کی تاثیر کی قوت بڑھ گئی ہے. دعا ہزار گنا قوی تر ہو گئی ہے، مستجاب تر ہو گئی ہے. ہر چیز کے اندر تاثیر آ گئی. ماہ مبارک رمضان اگر ہم مزاج دین سمجھیں، مزاج دین، مزاج قرآن سمجھیں ہم، نہ دین کو اپنے مزاج کے قالب میں ڈالیں جس طرح ابھی ڈالا ہوا ہے ہم نے، اگر ہم اپنا دینی مزاج بنائیں، یعنی جو مزاج دین کا ہے وہ ہم اپنا مزاج بنائیں، ایک چیز کا ہمیں یہ اندازہ ہوگا، ایک راز ہم پر یہ کھلے گا کہ ماہ مبارک رمضان سال کی ابتدا ہے. مرحوم مجلسی نے رحمت اللہ علیہ نے بہار میں ایک باب اسی عنوان سے منعقد کیا ہے کہ ماہ مبارک رمضان سال کا پہلا مہینہ ہے. یہ بات مدتوں سے عرض ہو رہی ہے مختلف محافل مجالس میں، لیکن یہ بہار کا مجھے علم نہیں تھا کہ بہار میں بھی مرحوم علامہ مجلسی نے بالکل یہی عنوان ایک باب کے لیے منعقد کیا ہوا کہ رمضان سال کا پہلا مہینہ ہے. اور ہم کسی بھی لحاظ سے دیکھیں تو رمضان پہلا مہینہ نہیں نظر آتا ہمیں، چونکہ ہجری اگر مہینہ دیکھیں، قمری ہجری مہینہ، محرم پہلا مہینہ ہے. میلادی سال کو دیکھیں تو جنوری پہلا مہینہ ہے. اگر ہم شمسی سال کو دیکھیں فروردین پہلا مہینہ ہے. اگر ہم دوسرے سالوں، ہندی سالوں کو دیکھیں تو کوئی اور مہینہ پہلا مہینہ بنتا ہے. کسی بھی لحاظ سے دیکھیں ہم، ماہ رمضان پہلا مہینہ شمار نہیں ہوتا، لیکن علماء علم معرفت، علماء عرفان، وجہ سے مرحوم یہ محدث ہیں مرحوم مجلسی، انہوں نے بھی بیان کیا ہے، وہ اہل معرفت بھی ذکر فرماتے ہیں کہ رمضان پہلا مہینہ ہے، نہ کہ محرم کی جگہ رمضان پہلا مہینہ ہے. نہ، محرم اپنی جگہ پر ہے، ہجری تاریخ وہیں سے شروع ہوتی ہے، محرم سے شروع ہوتی ہے. رمضان کس کا پہلا مہینہ ہے؟ رمضان اہل سلوک کا، اہل سیر و سلوک کا، سلوک کا پہلا مہینہ ہے. یعنی سال عبادی ہے، عبادی سال کا پہلا مہینہ ہے. جس طرح تعلیمی سال ہوتا ہے، تجاری سال ہوتا ہے، مالی سال ہوتا ہے، مختلف سال ہوتے ہیں نا، زرعی سال ہوتا ہے. پاکستان کے اندر کئی سال ہیں، ایک سال ہے جس کا آغاز جنوری سے ہوتا ہے، ایک سال ہے جس کا آغاز محرم سے ہوتا ہے، ایک سال ایسا ہے جس کا آغاز جون جولائی سے ہوتا ہے. جولائی پہلا مہینہ ہے کس کا؟ مالی سال کا. یعنی مالی حساب کتاب جون میں کنٹرول ہوتا ہے، اینڈ پہ ہوتا ہے، کلوزنگ ہوتی ہے، جولائی سے پھر پہلا سال شروع ہوتا ہے، بجٹ بنتا ہے جون میں، بجٹ کا پہلا سال جولائی ہے. تعلیمی سال اگست میں شروع ہوتا ہے، اگست ہے نا پاکستان،
اگست سے تعلیمی سال شروع ہوتا ہے، اسی طرح زرعی سال، زرعی سال کب سے شروع ہوتا ہے؟ کسانوں کو معلوم ہوگا جی، زرعی سال جب گندم کاشت ہوتی ہے زرعی سال کا آغاز ہوتا ہے، کب ہوتی ہے؟ آڑ میں، کٹائی ہو، آڑ میں تو کٹائی ہوتی ہے، تو سال ختم ہوتا ہے جب اس کی بوائی شروع ہوتی ہے، پھر اس وقت زرعی سال شروع ہوتا ہے. اسی طرح اہل سیر و سلوک کا ایک سال ہے اور وہ ہے سال عبادی. جب ایک مومن اپنے اعمال اور اپنی زندگی کا حساب کرتا ہے، آڈٹ کرتا ہے، ہر چیز کا جائزہ لیتا ہے، میں کہاں سے چلا تھا، کہاں پہنچا، میں نے کیا کیا، آگے گیا، پیچھے گیا، رکا رہا، نقصان کیا، فائدہ ہوا، خسارے میں رہا، کیا ہوا میرے ساتھ اس سال، شعبان میں سال ختم ہوتا ہے، رمضان سے سال شروع ہوتا ہے نیا سال، اس رمضان سے اس رمضان تک میں نے کیا کیا. اہل سلوک کا عبادی سال ہے، اس وجہ سے استقبال ماہ رمضان ایک الگ موضوع ہے کہ رمضان کا استقبال کرو، اس کے استقبال کے لیے نکلو، تیاری کرو، حساب کتاب کرو، اپنا جائزہ لو اپنے اعمال کا. ہزار گنا جب اثر بڑھ جاتا ہے اس کے اندر، اس کی ایک رات کو آپ اتنا سفر کر سکتے ہیں کہ ہزار مہینے جتنا سفر کر سکتے ہیں. یعنی معمولی دنوں میں اگر آپ چلیں روزانہ صبح و شام چلیں، آپ ہزار مہینوں میں کتنے کلومیٹر چلیں گے؟ آپ ایک ماہ رمضان کی ایک رات میں اتنا سفر کر سکتے ہیں آپ. اور روایات میں ہے کہ اگر چاہو تو اپنی ہر رات رمضان کی لیلۃ القدر بنا سکتے ہیں، ہر دن اپنا لیلۃ القدر بنا سکتے ہو، اتنا سفر طے کر سکتے ہو. بہت سارے پہلو ماہ مبارک رمضان کے گزشتہ سالوں میں بیان ہوئے ہیں جن کی ریکارڈنگ موجود ہے اور ان کو اب تکرار نہیں کرتے. اس فرصت کے لیے جو ان ایام میں اگر خداوند تبارک و تعالیٰ نے توفیق دی آئندہ لیالی میں اور آئندہ آنے والے دنوں میں اور یہ گفتگو جاری رہی، جو موضوع گفتگو اس فرصت میں عرض ہوگا آپ کی خدمت میں، وہ ماہ مبارک رمضان کا جو ادب ہے، یعنی روزہ صیام، ومن شاہد منکم الشہر فلیصمہ، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. روزہ کیا ہے؟ حقیقت روزہ کیا ہے؟ فلسفہ اس روزے کا کیا ہے؟ فاقے میں اور روزے میں فرق کیا ہے؟ چونکہ امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بہت سارے ایسے ہیں جو جن کو فقط ماہ رمضان میں فاقہ نصیب ہوتا ہے، روزہ نہیں ہوتا. فاقہ یعنی کچھ نہ کھانا، سحری سے لے کر افطاری تک کچھ نہ کھانا، یہ فاقہ ہے، یہ روزہ نہیں ہے. روزہ ایک عبادت ہے دیگر عبادات کی طرح، اور اس کے بھی اتنے ہی پہلو ہیں جتنے ہر دوسری عبادت کے موجود ہیں. ایک ظاہر ہے روزے کا، کیفیت روزے کی ظاہری، اور ایک ہے ادب روزہ، اور سب سے اہم چیز ہے سر روزہ، حقیقت روزہ، اسرار صوم یا فلسفہ روزہ. روزہ کس مقصد کے لیے رکھتا ہے انسان، کیسا روزہ ہوتا کہ وہ مقصد انسان کا حاصل ہو. قرآن مجید نے عبادتوں کا ذکر کیا ہے، ساتھ عبادتوں کے یہ پہلو بھی بیان کیے ہیں. عموماً ہم ایک پہلو پہ اکتفا کر لیتے ہیں اور وہ ہیں احکام عبادات. دو پہلو عموماً غفلت کا شکار رہتے ہیں،
آداب عبادات و اسرار عبادات، یہ تین باب مکمل ہوں انسان کی عبادت کی معرفت انسان کو حاصل ہوتی ہے. یعنی روزے کا حق ہم کب ادا کریں گے؟ جب ہمیں احکام بھی معلوم ہو روزے کے، فقہی احکام، شرعی احکام، آداب بھی معلوم ہو روزے کے، اور اسرار روزہ بھی ہمیں معلوم ہو، سر روزہ بھی ہمیں معلوم ہو. اس لیے کہ اگر ہم سنیں روزے کے بارے میں تاکیدات معصومین علیہ السلام کی، جو تاکید روزے کے بارے میں ہے بہت کم دوسری عبادات کے متعلق ہے. البتہ ہر عبادت کی ایک اپنی خاص خصوصیت ذکر ہوئی ہے، لیکن روزے کے بارے میں ایک جملہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمانا ہے کہ اصوم لی، خداوند نے فرمایا کہ روزہ میرے لیے ہے، وانا اجزی بہی، اور میں جزائے روزہ ہوں، نہ کہ میں جزائے روزہ دوں گا. بعضوں نے اس کو عجزی پڑھا کہ میں رضائے روزے کی جزا میں خود دوں گا، باقی عبادتوں کی فرشتے دیں گے، روزے کی جزا میں خود دوں گا. نا، میں خود جزائے روزہ ہوں، ایسی تعبیر کسی اور عبادت کے متعلق نہیں. باقی عبادات کے بارے میں کہ آپ عبادت کرو آپ کو جنت ملے گی، حور ملے گی، نہریں ملیں گی، پھل ملیں گے، آسائشیں ملیں گی، دنیا میں ملیں گی، آخرت میں ملیں گی، لیکن روزے کے بارے میں کہ میں خود جزائے روزہ دار ہوں، یعنی روزہ دار کو خدا ملے گا. باقی عبادت گزاروں کو خدا کی نعمتیں ملیں گی، روزہ دار کو خود خدا ملے گا جزا کے طور پر. لیکن کون سا روزہ؟ نہ فاقہ، فاقے میں صرف بھوک، سستی و کاہلی انسان کو نصیب ہوتی ہے، جیسا امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بعضوں کو روزے میں فقط فاقہ نصیب ہوتا ہے. کر سکتا ہے انسان یہ عمل معمولی سی توجہ سے، زیادہ اس کے لیے زحمت و جتن کی ضرورت نہیں ہے، تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے، دل کو حاضر کرنے کی ضرورت ہے، دماغ کو آمادہ کرنے کی ضرورت ہے، نفس کو تیار کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ انسان واقعی اور حقیقی روزہ رکھ سکے. اثر جو خداوند تبارک و تعالیٰ نے روزے کا ذکر کیا ہے کہ روزے کے یہ یہ اثرات ہیں، وہ بھی روزے پر، حقیقت روزہ پر پڑتے ہیں، فاقے پر نہیں پڑتے. روزے کا اثر بھی قرآن نے ذکر کیا، تقویٰ ہے. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، تاکہ تم مقام تقویٰ پر فائز ہو جاؤ. یہ موضوع ہے جو فلسفہ روزہ کے عنوان سے آپ مومنین کی خدمت میں اور جنتا کی آواز پہنچے گی بعد میں، ان کے لیے انشاءاللہ ان شابہ مقدس میں اور ان لیالی مقدس میں یہ موضوع عرض ہوگا، اگر خداوند تبارک و تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی اور یہ توفیق جاری رہی انشاءاللہ، تاکہ اس گفتگو کے بہانے سے ہم خود اپنے آپ کو تیار کریں، آمادہ کریں اپنی نفوس کو ماہ مبارک رمضان کی برکتوں کے لیے. گزشتہ سال جو بات ہوئی تھی اسی عنوان سے، یہاں تو نہیں تھی، قم مقدسہ میں ہوئی تھی، لیکن ظاہر سنی ہے بہت ساروں نے نیٹ پر، اس میں ماہ مبارک کے لیے مبارک ہونے کا عنوان بھی ذکر ہوا تھا کہ اس کو ماہ مبارک کہتے ہیں. ہم مبارک سمجھتے ہیں یعنی مقدس، عموماً کہتے ہیں نا مبارک ہو آپ کو، مبارک ہو یعنی کیا ہوا معنی مبارک ہونے کا، آپ کو مبارک ہو کیا؟ جب ہمیں کوئی مبارک دیتا ہے، بچہ ہوتا ہے مبارک دیتے ہیں، پاس ہو جاتے ہیں مبارک دیتے ہیں، گھر بناتے ہیں مبارک دیتے ہیں، شادی ہوتی ہے تو مبارک دیتے ہیں. مبارک کا مطلب کیا سمجھتے ہیں ہم؟ کیا ذہن میں آتا ہے؟ جی، جب ہمیں کہتے ہیں نا مبارک ہو آپ کو، یعنی چی کیا ہو مبارک ہو؟ مبارک ہو یعنی آپ کی رہے، ایک معنی اس میں بھی استعمال کرتے ہیں نا مبارک ہو، یعنی آپ کی رہے،
آپ کو مبارک, آپ کی رہی. ایسا یہ لفظ دہراتے رہتے ہیں لیکن کبھی غور نہیں کیا کہ کیا کہہ رہے ہیں ایک دوسرے کو, مبارک ہو. اس کو انگریزی میں جب ہم ترجمہ کرتے ہیں خصوصاً تو بالکل ہی بے معنی ہو جاتا ہے. کیا کہتے ہیں انگریزی میں؟ کانگریجولیشن. کیا معنی ہوتا ہے اس کا؟ اور ہی بے معنی ہو گیا مزید. مبارک برکت سے ہے, مبارک خوشی کے لیے نہیں ہوتا. ہم عموماً خوشی کے موقع پہ کہتے ہیں مبارک ہو, یعنی ہمیں بھی خوشی ہوئی ہے آپ کو یہ چیز ملی ہے, مبارک ہو آپ ہی کی رہے, یہ نہیں ہے اس کا معنی. مبارک خوشی کا اظہار نہیں کہتے, مبارک دعا ہے اور بہترین دعا ہے, عالی ترین دعا یہی ہے کہ مبارک ہو. مبارک ہو یعنی خدا اس کے اندر برکت عطا فرمائے, مبارک ہو یعنی برکتوں سے بھری ہوئی چیز, مبارک برکتوں سے پر. ایسا ڈرم جس کے اندر برکت ہی برکت ہو یہ کیا ہے؟ مبارک. ایسا گھر جس کے اندر برکتیں ہی برکتیں ہوں یہ گھر کیا ہے؟ مبارک. خالی گھر جس میں کچھ بھی نہ ہو وہ مبارک نہیں ہے. مبارک کے بجائے کیا ہے؟ منحوس, شوم. شوم ہے یعنی برکتوں سے خالی ہے. تو ہی گھر کے اندر برکتوں سے مراد صوفے اور ٹیبل اور ٹی وی اور میز اور پلازما اور یہ نہیں ہے کہ جس گھر میں یہ ساری چیزیں ہوں وہاں مبارک گھر ہے, اور جس میں یہ نہ ہو نا. مبارک گھر یعنی جس میں چین ہو, جس میں سکون ہو, جس میں احترام ہو, جس میں ادب ہو, جس میں انسان رہتے ہوں, جس میں ویلیوز ہوں, جس کے اندر گولی کھائے بغیر نیند آتی ہو, جس میں جھگڑا نہ ہوتا ہو, جس میں سب ایک دوسرے کا احترام کرتے ہوں, یہ مبارک گھر ہے. اور وہ گھر جس کے اندر سب کچھ پڑا ہوا ہے, کول بینک پڑے ہوئے ہیں وہاں پر, پورے پورے کمرے جتنے ریفریجریٹر پڑے ہوئے ہیں وہاں پر, اور پوری پوری دیوار جتنے پلازما ٹی وی لگے ہوئے ہیں وہاں پر, سینما گھر, لیکن روزانہ جھگڑا ہوتا ہے ساس کا بہو سے, بیوی کا میاں سے, سسر کا داماد سے, پارٹنر کا پارٹنر سے, یہ گھر مبارک نہیں ہے, یہ منحوس گھر ہے. جنتری والوں نے دنوں کو منحوس بنایا ہوا ہے, جبکہ روایات میں ہے کہ دن منحوس نہیں ہوتے, لوگ منحوس ہوتے ہیں, لوگ منحوس ہوتے ہیں. منحوس گھر وہ ہیں جس کے اندر یہ چیزیں ہیں, گناہ ہو, معصیت ہو, خیر نہ ہو جس کے اندر. مبارک یعنی برکتیں, برکت نعمتوں کی فراوانی, رحمتوں کی فراوانی. نعمت اور رحمت یعنی وہ وسیلے جن کی مدد سے انسان اپنا مقصد پا سکتا ہے, اس کو نعمت کہتے ہیں. نہ کس گھر میں موبائل زیادہ ہوں, جس گھر میں ٹچ سسٹم گاڑیاں ہوں وہ برکت نہیں ہے, ان گاڑیوں سے ہم اپنے مقصود تک نہیں پہنچ سکتے. برکت نعمتوں کی فراوانی کو کہتے ہیں, رحمتوں کی فراوانی کو کہتے ہیں. وہ رحمتیں اور نعمتیں جن وہ وسیلے, وہ ذریعے, وہ سہارے جن کی مدد سے انسان اپنا مقصد پا سکتا ہے, ان کی فراوانی کو برکت کہتے ہیں, خیر کہتے ہیں اس کو. ماہ مبارک رمضان مبارک ہے. جب اب 12 مہینوں میں سے جب کہا جائے ماہ مبارک آنے والا ہے, رمضان نہ بھی کہیں تو بھی پتہ چل جاتا ہے یعنی ماہ رمضان مراد ہے. ویسے دوسرے دن بھی مبارک ہیں, لیکن جب بغیر کسی قید و شرط کے کہا جائے ماہ مبارک یعنی ماہ رمضان. یہ ادب بھی سن لیں, یہ ادب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی بیان فرمایا ہے, اور دیگر آئمہ خدا نے, اور امام صادق علیہ السلام نے بھی بیان فرمایا ہے کہ جب بھی کہو ماہ رمضان تو تنہا رمضان نہ کو, رمضان آ گیا, رمضان چلا گیا. البتہ ہمارے یہاں رمضان کہتے ہیں, رمضان نہیں کہتے, رمضان نہیں کہو, ماہ رمضان آ گیا, ماہ رمضان چلا گیا. امام علیہ السلام نے فرمایا کہ رمضان اسم من اسماء اللہ الحسنی, لا یجیو ولا یذهب,
رمضان اسماء اللہ الحسنی میں سے نہ آتا ہے اور نہ جاتا ہے. اسم من اسماء اللہ الحسنی, رمضان اسماء الہی میں سے ہے, خدا نہ آتا ہے اور نہ جاتا ہے. بلکہ جب مہینہ مراد ہو تو بلکہ کہو کہ شہر رمضان, ماہ رمضان, ماہ سرور کا وہ ساتھ. یعنی یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کا نام اللہ نے اپنے ناموں میں سے انتخاب کیا ہے. محرم خدا کا نام نہیں ہے, سفر اللہ کا نام, ربیع الاول, ربیع الثانی, کوئی مہینہ اللہ کے نام پر نہیں ہے, صرف ایک مہینہ اللہ کے نام پر ہے اور وہ ہے ماہ مبارک رمضان. ماہ رمضان کہا کرو, ماہ رمضان آ گیا, ماہ رمضان جا رہا. اس مہینے کی بہت بڑی خصوصیت یہ ہے کہ یہ مبارک ہے. خطبہ شعبانیہ میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اسے فرمایا کہ اے لوگوں, تمہاری طرف ایک عظیم ماہ آ رہا ہے, برکتوں سے بھرا ہوا, پر پر برکتوں سے, مالا مال, لبا لب, یہ آ رہا ہے تمہارے پاس. تیار کرو اپنے آپ کو اس کی برکتوں کو سمیٹنے کے لیے. برکتوں کو سمیٹنے کے لیے کہاں برکتیں جائیں گی؟ فریجوں میں نہیں کہ مرغ بھی خرید لو. جیسے کہ ماہ رمضان آتا ہے تو سب سے پہلے رجوع کرتے ہیں, مارکیٹ میں دوڑنا شروع کر دیتے ہیں, مہنگائی بھی بڑھ جاتی ہے, قیمتیں بھی بڑھ جاتی ہیں, راشن ویسے کم پڑ جاتا ہے. کیوں جی, ماہ رمضان آ رہا ہے اور لوگوں نے خریداری شروع کر دی. تو خریداری سے کیا تعلق ہے ماہ مبارک رمضان؟ آپ روز مگر نہیں خریدتے ہو, جس طرح ہر مہینے میں کھاتے پیتے ہو وہی روٹین رکھو, بلکہ آپ کم کرو, چونکہ ایک ٹائم بیچ میں نکل گیا ہے, خریداری کم ہو جائے. پہلے مارکیٹوں میں رش تھا, ماہ رمضان کے آتے ہوئے نہیں ہونا چاہیے. کیوں کہ پہلے تین ٹائم کے لیے خریدتے تھے, اب دو ٹائم کے لیے خریدیں گے. اب پیسہ بھی کم لگنا چاہیے فیملی کے اندر, لیکن ماہ رمضان میں خرچہ ڈبل ہو جاتا ہے, قیمتیں بڑھ جاتی ہیں, مہنگائی کیوں ہوتی ہے؟ اس لیے کہ برکتیں ماہ رمضان کی, ان برکتوں سے مراد کیا سمجھی جاتی ہے؟ سموسا, پکوڑا, جلیبی, چنا, چاٹ اور یہ چیزیں, یہ نہیں ہیں برکتیں ماہ رمضان کی. یہ جہنم کا ایندھن ہے, پیٹ جہنم ہے تنور, اور یہ اس کا ایندھن ہے. یہ برکت ماہ رمضان نہیں ہے. ماہ رمضان کی برکت کے لیے پیٹ نہیں تیار کرو, میدے نہیں تیار کرو. ماہ مبارک رمضان کی برکتوں کے لیے اپنا نفس و دل تیار کرو. برکتوں سے بھرا ہوا مہینہ, اٹا ہوا لبا لب مہینہ, یہ آیا ہے اپنی برکتیں منتقل کرنے کے لیے. کہاں منتقل کرے؟ میرے اور آپ کے وجود میں, میرے اور آپ کے نفس میں, میرے اور آپ کی روح میں, میرے اور آپ کے دل میں منتقل کرے. بھرا ہوا برکتوں سے, لبا لب بھرا ہوا. مبارک مہینہ ہے. یہاں مجھے اللہ سے دعا نہیں کرتے کہ خدایا اس کے اندر برکتیں عطا فرما, یہ برکتوں سے بھرا ہوا آیا ہے, لوڈ اس کو خالی کرنا ہے ہم نے. جب جا رہا ہو تو رمضان میں وہ برکتیں ساری منتقل ہو چکی ہوں, نہ یہ کہ جیسا آیا بھرا ہوا, پیکنگ بھی نہیں کھولی کسی نے, جیسا برکتوں سے بھرا ہوا آیا ایسا واپس چلا گیا, نہ یہ منتقل کر کے جائے ہمارے اندر ساری برکتیں, تاکہ جب اگلا رمضان آئے نئی برکتیں لے کر آئے, نیا سال شروع ہوا. روزہ ایک پہلو ہے ماہ مبارک رمضان کا. روزہ بھی آمادگی کے لیے ہے, آرزو کا فلسفہ ہے روزہ. روزہ بھی آمادگی کے لیے, تیاری کے لیے ہے روزہ. ماہ مبارک کی برکتوں کے لیے انسان کو تیار کرتا ہے روزہ. روزہ دار کو ہی نصیب ہوتی ہیں. جان نہ چھڑائیں روزے سے. ایک ایک لمحہ, ایک ایک لحظہ اس کا اتنا گران قدر و قیمتی ہے کہ اگر معرفت ہو ہمیں اندازہ ہوگا اس کا. لہذا معصومین علیہ السلام کی سیرت میں یہ نقل کیا گیا ہے کہ جب ماہ رمضان آتا تھا عجب انداز سے اس کا استقبال کرتے تھے. جس طرح سے کسی گھر کو سجایا جاتا ہے دلہن کے لیے, شادی ہوتی ہے پہلے دن جب دلہن کسی گھر میں آ رہی ہوتی ہے, پورا گھر
بتیوں سے سجا ہوتا ہے، جھنڈیاں لگی ہوتی ہیں، خوشبوئیں اڑ رہی ہوتی ہیں، ہجلہ بنا ہوتا ہے، سارا گھر مہک رہا ہوتا ہے، تیاری ہوتی ہے، خوشی سے پھولے نہیں سماتے. اس طرح سے گویا معصومین ماہ مبارک رمضان کا استقبال کرتے تھے کہ گویا عروس آ رہی ہے. لوگ کانپ رہے ہوتے تھے کہ ماہ رمضان آ رہا ہے، ابھی روزے رکھنے پڑیں گے، ابھی پیاس برداشت کرنی پڑے گی، ابھی بھوک برداشت کرنی پڑے گی، ابھی یوں ہوگا. اور جب ماہ مبارک رمضان جا رہا ہوتا تھا تو معصومین کی حالت یہ ہوتی تھی جس طرح کوئی جنازہ گھر سے جا رہا ہوتا ہے. امام سجاد علیہ السلام کے آؤ فغاں اور گریہ و نالا، حیران تھے لوگ کہ رمضان کے جانے پر اتنا ماتم، رمضان کے جانے پر اتنا غم، رمضان کے جانے پہ اتنا آہ واغیلا. ظاہر ہے جس کو معلوم ہو، جو قدردان ہو، وہی جانتا. اور اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ اگر تم میری نعمتوں کا شکر بجا لو میں تمہیں مزید عطا کروں گا. ان شکرتم لا ازیدنکم، یعنی اگر تم نے قدردانی کی میری اس نعمت کی، ماہ مبارک رمضان کی، اسی ماہ مبارک رمضان میں خدا کی نعمتوں کے دروازے تمہارے اوپر کھل جائیں گے. البتہ ہماری تجاویز ممکن ہے، خدا نہ سنے. ہم عموماً خدا سے دعا نہیں مانگتے، اللہ کو تجاویز پیش کرتے ہیں. اکثر ہماری دعائیں تجاویز ہوتی ہیں کہ خدایا یہ دے دے، بچہ دے دے، ابھی اولاد نرینہ دے دے، اتنے پیسے دے دے، یہ کام کروا دے، یہ فلاں جگہ سیٹل کروا دے، یوں کروا دے. یہ سب تجاویز ہیں، یہ دعائیں نہیں ہیں، تجاویز ہیں. بعض اوقات تجاویز ہماری، وہ ہم عام لوگوں کو بھی تجویز دیتے ہیں، غلط تجویز، خود اپنے بارے میں غلط تجویز دے رہے ہوتے ہیں. یہ تجاویز نہیں سنی جاتی ہیں. دعا مانگے خدا سنے گا. ماہ مبارک رمضان دعا کا مہینہ ہے، ماہ دعا ہے. کثرت سے خدا سے دعا طلب کرے، خصوصاً یہ منقول و معصور دعائیں امام معصومین علیہ السلام سے. ہر شب کی دعا ہے، اور خصوصاً یہ نغمہ ولایت، دعائے مبارک افتتاح، حضرت صاحب الزمان اجل اللہ تعالی فرج و شریف کی دعا جو ہر شب پڑھی جانی چاہیے، اور یہاں پڑھی جائے گی انشاءاللہ درس سے پہلے. دعائے افتتاح ہر شب یہاں پڑھی جائے گی، اور جہاں جہاں مومنین ہیں ہر شب اپنے گھر میں بھی پڑھیں، مساجد میں پڑھیں، جہاں جہاں بھی جمع ہوتے ہیں دعا افتتاح ہر شب پڑھیں. اللہم انی افتتح الصنا بحمدک، بہت عالی شان، بہت عالی مضامین کی دعا ہے، بہت عالی شان. مختصر بھی ہے، چند منٹ میں ختم ہو جاتی ہے یہ دعا. ہر شب انشاءاللہ یہاں بھی پڑھی جائے گی، اور مومنین ہر جگہ پڑھیں اس دعا کو. ماں یہ دعا ہے، اور صرف دعا افتتاح نہ، ہر دعا، صبح شام اللہ سے دعا طلب کریں. دعا ماہ استغفار بھی ہے، جیسے کہا نا ہر چیز کا اثر اس میں ہزار گنا زیادہ ہو جاتا ہے، دعا کا بھی اثر ہزار گنا ہے. یعنی پہلے اگر دعا آپ کی 1% اس میں اثر تھا، اب ہزار گنا اس کے اندر اثر بڑھ گیا ہے. اب استغفار کا اثر بڑھ گیا ہے. پہلے ہم 1000 استغفار ایک گناہ کے لیے کرتے تھے، اور پھر ایک گناہ بخشا جاتا تھا، شاید نہ بخشا جاتا ہو، لیکن اس ماہ میں اگر آپ ایک استغفار کریں 1000 گناہ بخشے جائیں گے. ماہ توبہ ہے، خدا کی طرف لوٹنے کا مہینہ ہے. سارے ہم سال بھر جن کوچوں میں، جن گلیوں میں، جن علاقوں میں گھومتے رہے، کوچوں گلیوں سے مراد یعنی جن رجحانات میں، جن مسائل میں الجھے رہے، خدا کو یاد نہیں کیا، یہ ماہ خدا کی طرف لوٹنے کا مہینہ ہے. ماہ صدقہ ہے، اس ماہ میں ایک بہت قابل قدر عمل جس کی قدر و قیمت اور ویلیو بہت بڑھ گئی ہے، وہ صدقہ ہے ماہ مبارک رمضان. فقراء کو خصوصاً، اگر یہ آواز آج کی پہنچے مومنین تک، جہاں جہاں بھی پہنچے، جو افطار کے پروگرام ہوتے تھے آپس کے مومنین کے، ہوتے ہیں
فیملی میں افطار کرانا، دوستوں کو کرنا، بعض بڑی بڑی افطاریاں دیتے ہیں، بعض چھوٹی افطاریاں دیتی ہیں اور افطاریوں پہ اچھا خاصا خرچ کرتے ہیں. اس ماہ میں اگر یہ اپنا سامان افطار اٹھا کے سیلاب زدہ و مصیبت زدہ لوگوں کے لیے دے دیں سارا اپنا افطار کا خرچہ، کہیں زیادہ افطار سے زیادہ ثواب ہوگا اس کا، اجر ہوگا اس کا بلا شک و شبہ. اس وقت ہمارا ملک مصیبت زدہ ہے، سیلاب زدہ ہے اور مدد نہیں پہنچ رہی ہے. 1.5 کروڑ سے زیادہ انسان بے گھر، جن کا سب کچھ ڈوب گیا، لٹ گیا، گھر ڈوب گیا، سب کچھ ہو گیا اور کوئی امداد ان تک نہیں پہنچ رہی ہے. پانی کے اندر محاصرے میں بھوک اور پیاس سے نڈان ہو کے مر رہے ہیں. پانی سے اتنے ڈوب کے نہیں مرے، بہہ کے نہیں مرے، جتنے بھوک سے مر رہے ہیں. اس میں یعنی جن تک کوئی امداد نہیں پہنچ رہی، نہ حکومت پہنچا رہی ہے نہ دوسری. جس علاقے میں مثلا لاکھوں لوگ بے گھر ہوئے ہیں، وہاں 10,000 لوگوں کا کیمپ بنایا گیا ہے. 10,000 لوگوں کو مدد دینے سے لاکھوں لوگوں کی مشکل حل نہیں ہوتی. حکومت کر رہی ہے یا نہیں کر رہی، جو دونوں صورتوں میں ہر مومن کا یہ فریضہ ہے، ہر مسلمان کا یہ فریضہ ہے، بغیر کسی مسلک کی قید اور شرط کے، یہ نہ ہو کہ اپنے ہم مسلک لوگوں کو مدد دینی ہے، نہ. ہر پاکستانی جو اس میں کسی بھی مسلک و مذہب سے تعلق رکھتا ہے، خواہ وہ ہندو ہے، خواہ وہ سکھ ہے، خواہ وہ مسیحی ہے، خواہ وہ شیعہ ہے یا سنی ہے، جو بھی انسان مصیبت زدہ ہے اس ماہ میں، ان لوگوں تک ان کو مدد کرنا سب کے لیے ضروری ہے. جتنی توفیق ہے جس کے پاس ہے، کم از کم افطار کا اپنا حق و افطار کا حصہ یا مال، یہ کم از کم ان مصیبت زدگان تک پہنچائیں تاکہ خداوند تبارک و تعالیٰ ان کی مشکلات حل کرے. اور یقین جان لے کہ ویسے بھی افطار کے لیے بارے میں ہے کہ ایک کھجور سے اگر آپ افطار کرائیں تو بھی آپ کو اجر افطار پہنچ جاتا ہے، وہ بہت عظیم اس کا ثواب ہے. لیکن یہی ایک کھجور اپنے پڑوسی کے منہ میں ڈالنے سے بہتر جو روزہ دار ہے، یا اپنے رشتہ دار یا اپنے جاننے والے کے منہ میں ڈالنے سے بہتر ہے کہ ایک مصیبت زدہ کے منہ میں ڈالیں جو جس کو کھجور بھی اور کھجور کی گٹھلی بھی جس کو میسر نہیں ہے. ممکن ہے اس کھجور سے اس کی جان بچ جائے، جس کھجور سے ہم اپنے کسی روزہ دار کا روزہ افطار کروا رہے ہیں، یقیناً اللہ تعالیٰ اس کا زیادہ اجر دے گا. اور یہ ماہ صدقہ و خیرات ہے. اسی طرح اس ماہ کے اندر باقی اعمال، قرآن کثرت سے پڑھیں، ذکر کثرت سے کریں، یاد خدا میں رہیں، اپنے آپ کو کنٹرول کریں اس ماہ میں، اپنے اعضاء و جوارے اور اپنے حواس کو. روزے کی تفصیل میں آگے بات آئے گی کہ روزہ پورے وجود و ہستی کا روزہ ہو، پورے انسان کے سراپا جسم و جان کا روزہ کس طرح سے ہو، وہاں پر اس کی تفصیل بعد میں آئے گی انشاءاللہ. خداوند تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، پروردگارہ بحق محمد و آل محمد، بحق قرآن، بحق ماہ مبارک رمضان، بحق اسماء حسنا خود، پروردگارہ اس ماہ مبارک میں ہم سب کو اس ماہ کی برکتوں سے فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرما. اس ماہ مبارک میں اپنی بندگی اور اطاعت کی توفیق عطا فرما. اپنے تمام بندگان صالح و مخلص کے اعمال صالحہ و عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ان عبادات و اعمال صالحہ میں خلوص عطا فرما. پروردگارہ ریا و سمع سے نجات عطا فرما. پروردگارہ اس وقت جو لوگ مصیبت زدہ ہیں، سیلاب زدہ ہیں، ان سیلاب زدگان کو، مصیبت زدگان کو تمام بلایا و آفات سے نجات عطا فرما، اور ہم سب کو ان کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگارہ ملت مسلمہ کے اندر اتحاد و اتفاق برقرار فرما، مملکت پاکستان کے اندر امن برقرار فرما، اس کے اندر ناامنی پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما. پروردگارہ بحق محمد و آل محمد اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما. ہمیں حضرت کے آوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ علی محمد و آل محمد.